اور اقبال جب ٹیپو کی مزار پہ پہنچے تو اقبال ٹیپو سے پوچھتے ہیں کہ ٹیپو حریت کی قیمت کیا ہوتی ہے، حریت کی قیمت کیا ہوتی ہے؟ ٹیپو سلطان نے جواب دیا، اس نے کہا کہ اقبال تم مجھ سے حریت کی قیمت پوچھتا ہے، کس ندامت جز شہیدی مقتلا کوز خونے خود خریدی۔ اس نقطے کو شہید کے سوا کوئی نہیں جانتا، اس لیے کہ شہید نے اس نقطے کو اپنے خون کی قیمت چکا کے حاصل کیا ہوتا ہے۔ اور پھر اقبال نے کہا کہ ٹیپو سلطان اس دنیا سے میں تیری مزار پہ آیا ہوں، مجھے کوئی نصیحت کر دو۔ ٹیپو سلطان رحمت اللہ علیہ نے نصیحت کی، یہ شعر اقبال کے کسی دیوان اور کلیات میں شامل نہیں ہے، اقبال کے بیٹے نے اقبال کی سمان حیات میں اقبال کا یہ شعر لکھا کہ اقبال نے کہا مجھے یہ شعر ٹیپو سلطان نے ادا کیا تھا، اور وہ شعر یہ تھا کہ اس دنیا کے اندر در جہاں نتنا اگر مردانہ سیست، ہم چون مردوں جاں سپردن زندگی۔ اگر اس دنیا میں شیر مردوں کی طرح زندہ رہنا ممکن نہ ہو تو اقبال پھر شیر مردوں کی طرح لڑتے ہوئے دنیا سے چلے جانا زندگی۔ اس نے دلیری کا درس دیا، اور یہ ٹیپو سلطان تھا جس نے کہا تھا کہ یک دم شیری باعث سال میش، کہ شیر کی ایک دن کی زندگی گیدڑ کی 100 سالہ زندگی سے بہتر ہوتی ہے۔ یک دم شیری بحث 7 سال میش۔